अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं कोई सियासी वीडियो नहीं बना रहा, लेकिन मुझे बड़ा ही अफसोस हो रहा है, यकीन करो, इमरान खान के ऊपर। और अब मैं ये सोचने पे मजबूर हो गया हूँ। पहले हम इसके शक शुबा करते थे, इसका ताल्लुक मियाँ वाली से है, हम सारे इसको जानते हैं, सारा कुछ है। लेकिन अब मुझे जो इन्होंने एक बनाई है, अथॉरिटी बनाई है, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी, आपको पता है ना, ये 4-5 दिन पहले उसका इमरान खान ने एक चेयरमैन बनाया कि ये जी सीरत नबवी और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, और ये इस तरह एक अथॉरिटी बनाई है ताकि उसको हम सीरत नबवी को फैलाया जाए लोगों में, तालीम में, हर जगह। तो बज़ाहिर ये कितना अच्छा काम है, अच्छा काम है ना, बहुत अच्छा काम है। इसके ऊपर किसी ने भी तनकीद नहीं की, कोई तनकीद कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता। लेकिन जिस बंदे को इसने आज उसकी चीज़ें सामने आई हैं ना, वैसे मुझे 4-5 दिनों से उस जो रहमतुल लिल आलमीन का उन्होंने अथॉरिटी का चेयरमैन बनाया है, डॉक्टर एजाज अकरम, इसके बारे में 4-5 दिन पहले मुझे काफ़ी इसका मवाद मिला था। लेकिन मैंने कहा नहीं यार, ये कोई जेलसी होगी, कोई दुश्मनी होगी, कोई ये इस तरह का बंदा नहीं हो सकता। रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी का चेयरमैन इमरान खान ने बनाया है, तो सोच समझ के बनाया होगा, उलमा से मशवरे करके बनाया होगा, अपनी काबीना से मशवरा करके बनाया होगा। बड़ी नाजुक चीज़ है। जैसे हम एक इमाम मस्जिद को ढूंढते हैं कि वो अच्छे से अच्छा हो, एक आलिम दीन हो तो हम कहते हैं अच्छे से अच्छा हो, टीवी पे आए अच्छे से अच्छा हो, इस तरह की चीज़ें ढूंढते हैं ना। और ये कोई ऐसी बात भी नहीं थी कि कोई प्रमोशन से कोई आके डिप्टी कमिश्नर लग गया हो, या कोई कमिश्नर लग गया हो, या कोई इस तरह का हो कि वो मजबूरन जी तरक्की पा के आया है। इसको तो ख़ास तौर पे चुना गया है, और इमरान खान ने चुना है, तो इसके ऊपर तो कोई इस तरह की नहीं होनी चाहिए, साफ साफ होना चाहिए, साफ शफाफ और इस्लामी तालीमात से भरा हुआ शख्स, और इस तरह की चीज़ होनी चाहिए ना। रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अथॉरिटी का चेयरमैन, वो कोई आम बंदा तो नहीं हो सकता, मैं और आप तो नहीं हो सकते। पूरा उसको इल्म का इदराक होना चाहिए ना, हर चीज़ होनी चाहिए। अच्छा, 4-5 दिन पहले मैंने बताया ना कि मुझे उसकी चीज़ों का पता लगा, सारा कुछ मैंने उसको इग्नोर कर दिया। मैंने कहा नहीं यार, ये अच्छी बात नहीं है, मैं तहकीकात करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा। मैंने इसके ऊपर ना वीडियो नहीं बनाई। मुझे 4-5 दिन पहले ये सारा पता चल गया। इसका एक लिंक जो है ना, वो मुझे बहुत सारा पता लग गया। अच्छा, आज हमारे एक जानने वाले हैं, दोस्त हैं, वो उनका यूट्यूब चैनल भी है, सीनियर साफ़ी हैं सईद साहब, उन्होंने ये बनाया ना, तो मुझे बड़ा दुख हुआ यार। मैंने कहा ये तो सच्ची बातें हैं, और हमारी को उससे कोई दुश्मनी नहीं है, कुछ नहीं है। तो उन्होंने जनाब इसके ऊपर जो इल्ज़ाम लगे हैं ना, और आज एक जो तस्वीर उसकी सामने आई है, तस्वीर, वो तस्वीर में जनाब असला वगैरह जनाब वो दिखा रहे हैं, आगे भी असला पड़ा है, वो एक शराब लग रही है, बोतल वो पड़ा है, गिलास में शराब पड़ी है, वो पैंट शर्ट पहन के तो असले की नुमाइश कर रहा है, एक लेडीज़ का हाथ भी लग रहा है। तो वो ऐसे माहौल ऐसा है जो कोई उलमा का माहौल नहीं होता, या कोई इस तरह का इस्लामी बंदे का माहौल नहीं होता। ठीक है, वो एक तो तस्वीर दिखाई है, मैं भी आपको ये इसके थंबनेल के ऊपर वो तस्वीर दिखाता हूँ। फिर उन्होंने, वो जो सईद साहब हैं, उन्होंने अपने उस चैनल के ऊपर 4 लड़कियों का लम्ज की 4 लड़कियों का ट्वीट दिखाया है कि जनाब ये तो जिनसी हरासगी ये फैलाता रहा। इसके 4 केस बने थे। लम्स जो इदारा है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा है एजुकेशन का, उसके ऊपर इसके ऊपर 4 केस बने थे हिरासत करने के, लड़कियों को जिनसी हिरासत करने के बने थे। और फिर उसको वहाँ की इंतज़ामिया ने बाद में दबा दिया, इंक्वायरी वगैरह करके, लेकिन इसको वहाँ लम से निकाल दिया गया था। ठीक है जी। तो ये सुन के तो सर खुदा की कसम मैं तो हैरान हो गया हूँ, परेशान हो गया हूँ कि ये इमरान खान वाकई किसी एजेंडे पे आया है, या वो जानबूझ के उसने किया है।
اور میں یہاں پہ یہ جو اشرف تھانوی ہے یا کیا نام ہے اس کا، طاہر اشرفی سے پوچھو کہ یار تم اس کے مشیر ہو مذہبی امور کے، کیا تم سے مشورہ کیا گیا ہے یا تم جانتے ہو کہ یہ کس طرح کا بندہ ہے؟ یا نور الحق قادری صاحب جو مذہبی امور ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ جس کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اتھارٹی کا چیئرمین بنایا ہے، کیا وہ ایسا بندہ ہے؟ اور پھر اس کی مزید جو پی ایچ ڈی کی ڈگری اس کی چیک ہوئی ہے نا، پی ایچ ڈی کی ڈگری، وہ بھی اس کی کوئی اسلام کے اوپر پی ایچ ڈی نہیں ہے، وہ کیتھولک چرچ کے اوپر انہوں نے کوئی امریکہ سے ڈگری لی ہے، جس میں کوئی وہ جو ہوتا ہے نا، مجھے ویسے پتہ چلا تھا تقابلی مذاہب کے بارے میں اس نے کوئی ڈگری لی ہے، یا وہ سعید صاحب بتا رہے تھے کہ جی اس نے کوئی چرچ کے حوالے سے جو ڈگری لی ہے، چرچ کے حوالے سے، تو چرچ کے حوالے سے ڈگری کوئی قابل قبول اس طرح تو نہیں ہے کہ وہ اس کو رحمت للعالمین کا اتھارٹی بنائے، اس کو ٹھیک ہے چرچ کے حوالے سے وہ کوئی اپنا پروگرام کرے، لیکن اس طرح کی چیز تو نہیں کر سکتے۔ تو کیا ان چیزوں کا نہیں سوچا گیا؟ اور عمران خان نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ میں کوئی ایسا شخص لاؤں گا جو اس کے قابل ہو، یہ 12 ربیع الاول کی تقریر میں عمران خان نے کہا تھا کہ جو اس کے قابل ہو، میں ایسا شخص جو ہے اس اتھارٹی کا چیئرمین بناؤں گا جو پورے پاکستان میں اسلامی تعلیمات کو پھیلائے گا اور کرے گا۔ یہ دوستوں مجھے بہت پریشانی ہوئی ہے، میں نے بتایا نا میرے پاس مواد پہلے پہنچ گیا تھا، لیکن میں نے کہا نہیں یار میں اس کو مزید تحقیق کروں، تو آج ایک ویلاگ بنا ہے تو میں یہ بنا رہا ہوں۔ مجھے بڑا افسوس ہے جناب اس کے اوپر، اور ہم عمران خان سے بھی مطالبہ کریں گے کہ تم چیک کرو کہ کوئی تم سے غلطی ہوئی ہے یا تم جان بوجھ کے یہ چیزیں ساری کر رہے ہو، جان بوجھ کے کر رہے ہو۔ جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کے اوپر الزام لگاتے ہیں کہ یہ یہود و نصارہ کا نمائندہ ہے اور یہ ہے وہ ہے، وہ آپ کے الزام لگاتے ہیں نا کہ یہودیوں کا، یہی الزام آپ کے اوپر لگتا ہے کہ آپ یہودیوں کے نمائندہ ہیں، اور یہ اس کی ڈگری دیکھیں آپ جو اس کی سامنے آ رہی ہے، وہ کوئی اسلامیات کے اوپر ڈگری نہیں ہے، پی ایچ ڈی کی ڈگری۔ اچھا پہلے اجاز اکرم کے نام سے آیا، ڈاکٹر اجاز اکرم، میں نے کہا یار وہ ایک ہمارے جناح اسپتال کے تھے اور ملک قیوم جسٹس کے بھائی تھے، اکرم، ان کا نام بھی اکرم تھا، ڈاکٹر اکرم، تو میں نے کہا شاید ان کو بنایا اور وہ بڑے مذہبی سے ہو گئے آج کل۔ جب میں نے اس کی تصویر دیکھی تو میں نے کہا یار یہ تو بندہ ہی اور ہے، یہ تو عجیب بندہ، شکل سے ہی مطلب اس کا وہ کوئی وہ نہیں ہے، کوئی ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں اس کو، کہتے ہیں کہ جناب جو حیات قضائی ہے نا، حیات قضائی یعنی کہ ہماری عارضی شکل جو ہوتی ہے، مثلا ایک عالم دین ہے وہ سر پہ ٹوپی رکھے گا، داڑھی رکھے گا، یہ حیات قضائی اسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، حیات قضائی۔ حیات قضائی اس کی ایسی ہوگی کہ وہ علماء جیسا ہوگا، کوئی اس طرح کا ہوگا، لیکن اس کی تو چیزیں ایسی نکل رہی ہیں کہ جناب بہت پریشانی والی بات ہے۔ تو عمران خان صاحب بتاؤ کہ یہ تم نے تحقیق کر کے رحمت للعالمین کا کیا ہے، یا جس طرح مدینہ کی ریاست کو تم بدنام کر رہے ہو، مدینہ کی ریاست کو بدنام کر رہے ہو اور سارے کام اس کے الٹ کر رہے ہو۔ ابھی جو میں نے اس سے پہلے جو ویڈیو بنائی تھی کہ بادشاہی مسجد کے اوپر جو لوگ اندر جائیں گے بادشاہی مسجد کے، وہ 50 روپے کا ٹکٹ دیں گے، جو علامہ اقبال کے مزار پہ فاتحہ پڑھنے جائیں گے وہ 50 روپے کا ٹکٹ دیں گے، یعنی نماز اور فاتحہ پہ بھی 50 روپے ٹکٹ۔ تو یہ مدینہ کی ریاست والی باتیں تو نہیں ہیں، تو اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے، اور ہم جناب اس کے اوپر کریں گے کہ بڑا یہ نازک مسئلہ ہے، بڑا نازک مسئلہ ہے، ہم تو اس کے اوپر جو ہے نا اظہار خیال بھی ڈر ڈر کے کر رہے ہیں۔ میں سپریم کورٹ کو خاص طور پہ کہوں گا کہ اس مسئلے کے اوپر سو موٹو نوٹس لیں اور اس کی تحقیق کریں کہ یہ رحمت للعالمین اتھارٹی جو بنائی گئی ہے اور جس کا اس کو چیئرمین بنایا گیا ہے، کیا واقعی لمز میں اس کے اوپر خواتین کا، لڑکیوں کا ہراسگی کا کوئی کیس وغیرہ بنتے رہے ہیں، اور کیا یہ جو بوتلیں شراب کی اور یہ ساری اسلحہ وغیرہ یہ وہ دکھایا جا رہا ہے، یہ صحیح ہے، فیک ہے، کیا ہے؟ اور عمران خان سے بھی ہم یہ ریکویسٹ کریں گے کہ یہ چیز دیکھو
کیا کر رہے ہو تم؟ چلو دنیا میں جو کرتے رہو، دین کی تمہیں کوئی جو ہے نا اس طرح کی اجازت نہیں مل سکتی کہ تم دین کے ساتھ، اسلام کے ساتھ کھلواڑ کرو اور ہمارے سر پہ ایسے بندے کو چیئرمین بناؤ جس کا یہ کردار ہو جو آپ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ بہت افسوس کی بات ہے اور تشویش والی بات ہے یہ، ٹھیک۔